बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं बहुत शुक्रिया अदा करूंगा अपने पाकिस्तानी बहन भाइयों का, जिन्होंने बहुत प्यार दिया और बहुत ही मशवरे दिए। सबका शुक्रिया। उसके बाद मैं फिर पीछा करूंगा मेजर गौरव का, मैं फिर पीछा करूंगा अजीत ढोल का, और मैं फिर पीछा करूंगा मोदी का, मैं फिर पीछा करूंगा हर उस आतंकवादी का जो मेरे मुल्क में आतंकवाद फैलाएगा। मैं मुबारकबाद दूंगा पेशावर के मदरसा के उन शहदाओं को जिन्होंने मुल्क की खातर, मज़हब की खातर अपनी जान की कुर्बानी दे दी। मैं उनके लवाहिकीन से मोहब्बत का इजहार करूंगा। मैं उनके हर दुख में उनके साथ बराबर का शरीक हूँ। ना सिर्फ मैं, मेरे अहलो अयाल, मेरे वालिदैन, मेरे बहन भाई, बल्कि पूरा पाकिस्तान, पूरा आलम इस्लाम उनके साथ उनके दुख में बराबर का शरीक है। उसके बाद मैं आज बात करना चाहूँगा मेजर गौबर से, अजीत डोल साहब से और मोदी से। आप सामने से वार नहीं कर सकते क्योंकि आप जानते हैं आप आंख से आंख नहीं मिला सकते। ना तो आप आंख से आंख मिला सकते हैं और ना ही आप सामने की जंग जीत सकते। आपने जंगें जीती हैं तो पीठ पीछे वार करके, धोखे से, फरेब से, झूठ से। आप कोई जंग सामने से नहीं जीत सके, ना ही जीत सकेंगे। उसके बाद मेजर साहब, मैं आपको आज आपके एक सवाल का जवाब देने जा रहा हूं। आपने अपनी प्रीवियस लेक्चर में कहा कि मौलाना हजरात जो हैं वो कम इल्म होते हैं। मैं अपने पाकिस्तानी बहन भाइयों को बतलाना चाहूँगा कि आखिर मेजर गौबर को मौलाना हजरात से मसला क्या है। मेजर गौबर को मौलाना हजरात से मसला ये है कि वो कम इल्म नहीं है, वो पुख्ता ईमान वाले हैं, वो पक्के यकीन वाले हैं। और ये बात मेजर भी जानता है कि दुनिया का हर मज़हब, दुनिया के मज़हब का हर लीडर, हर रहनुमा अपनी बात से मुकर सकता है, लेकिन मुसलमानों के रहनुमा अपनी बात से कभी नहीं मुकरेंगे। इसलिए वो अपनी दिली भड़ास निकालने के लिए और हसद निकालने के लिए वो मौलाना हजरात को कम इल्म कहता है। लेकिन मैं उसे खुशी से बताना चाहूँगा कि मौलाना हजरात चाहे पाकिस्तान के हों, चाहे हिंदुस्तान के हों, वो पुख्ता ईमान वाले हैं। वो हमेशा मसलहत का रास्ता अपनाते हैं, जो कि तुम जैसा जाहिल, अनपढ़, गवार, गुमराहकुन इंसान, झूठा और फरेबी कभी नहीं समझ सकता। मेजर गौरव, तुम नहीं जानते हो कि पाकिस्तान के उलमा किस कदर पढ़े लिखे हैं, किस कदर पुख्ता ईमान वाले हैं और किस कदर बायकीन हैं, जिन्होंने आज तक अपने पैरोकारों को संभाले रखा, जिन्होंने आज तक हमें भटकने नहीं दिया और ना खुद भटके, जिन्होंने हमेशा से अपनी जानों की कुर्बानियां दी, मगर मुल्क और मजहब पर कोई बात नहीं आने दी। तुम फिक्र ना करो मेजर, फिक्र ना करो। जितने भी उलमा, इस्लामी उलमा, मजहब इस्लाम के उलमा हिंदुस्तान में मौजूद हैं, वो भी बड़े पुख्ता ईमान वाले हैं। वो जो कहते हैं ना कि हम पाकिस्तान नहीं जाएंगे, वो बिल्कुल ठीक कहते हैं कि वो पाकिस्तान कभी नहीं आएंगे। उन्होंने तहिया कर लिया है, उन्होंने इरादा कर लिया है कि वो जब भी जाएंगे अपना नया पाकिस्तान बनाएंगे, वो पाकिस्तान कभी नहीं आएंगे। और तारीख घूमने वाली है। तुम लोगों ने जहाँ जहाँ आग लगाई, जहाँ जहाँ फसाद करवाए, वही आग अब तुम्हारे घर की तरफ आने वाली है। हम तुम्हें नहीं तोड़ेंगे मेजर, मत घबराओ। पाकिस्तान तुम्हें कभी नहीं तोड़ेगा, पाकिस्तान कभी भी नहीं तोड़ेगा। वक्त तुम्हें खुद धप्पड़ मारेगा, खुद तुम्हारे मुंह पर चमाट मारेगा।
اور تم دنیا کے وہ واحد ملک ہوگے جس ملک کے ٹوٹنے کے بعد دنیا کے آدھے سے زیادہ نئے ملک دنیا میں آئیں گے۔ ہندوستان کے علماؤں نے اپنے پیروکاروں سے بالکل ٹھیک کہا ہے کہ ہم پاکستان کبھی نہیں جائیں گے، وہ صرف انتظار میں ہیں کہ کسی ملک سے تمہیں مار پڑے اور وہ 25 کروڑ کے 25 کروڑ ایک نیا مسلمان ملک بنا لیں، جسے تم پاکستان 2 کہو گے انشاءاللہ۔ تم اندر سے ٹوٹو گے اور تم ٹوٹتے جا رہے ہو، تمہاری گھبراہٹ بتا رہی ہے ہم پاکستانیوں کو۔ ہم بڑے خوش ہیں اپنے حال میں، ہمیں تم سے کوئی فکر نہیں ہے، نہ ہی تم سے کسی قسم کا ڈر ہے۔ ہم نے ہمیشہ میجر گوبر صاحب آپ کا سامنا کیا ہے اور آپ ہمیشہ ہمارا سامنا کرنے سے کتراتے رہے ہیں۔ میں آج آپ کو کھلے دل سے چیلنج کرتا ہوں اور بتا رہا ہوں، میں رہوں یا نہ رہوں، مگر یہ باتیں آپ کہیں لکھ لیں، اب جب بھی کبھی آپ کی کسی ملک کے ساتھ بھی جنگ ہوگی، آپ اندر سے ہی ٹوٹ چکے ہوں گے، آپ اپنے ملک سے ہی ٹوٹیں گے اور آپ کو اپنے ہی لوگ توڑیں گے، کیونکہ آپ کی پوری عوام جاہل نہیں ہے، وہاں بھی لوگ اچھے ہیں، ہندوستان کی عوام بھی اچھی ہے، کافی حد تک سچ بولنے والی ہے، سننے والی ہے، ہر کوئی آپ کی طرح آتنکوادی نہیں ہے یا آتنکوادیوں کی اکیڈمی کھول کے نہیں بیٹھا ہوا۔ اس کے بعد میں آج اپنے پاکستانی بہن بھائیوں کو بتانا چاہوں گا کہ آخر مسئلہ کیا ہے میجر صاحب کو، وہ کیوں دین اسلام کو جانے بغیر دین اسلام پر بات کرتے ہیں۔ میرے پاکستانی بہن بھائیوں، آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ کیوں میجر گوبر بنا چانچے بنا ریسرچ کیے اسلام پر بات کرتا ہے، جہاد پر بات کرتا ہے، اسلام کے خلاف بات کرتا ہے، جہاد کے خلاف بات کرتا ہے، جبکہ نہ تو وہ اسلام کو جانتا ہے نہ جہاد کو جانتا ہے، صرف اس لیے کہ اسے پتا ہے کہ آپ لوگ ریسرچ میں نہیں جائیں گے، ڈیٹیل میں نہیں جائیں گے، کیونکہ جو ریسرچ میں جاتا ہے، جو ڈیٹیل میں جاتا ہے، اسے تو یہ آتنکوادی کہہ دیتے ہیں۔ جس طرح ڈاکٹر ذاکر عبدالکریم نائک کا یہ لوگ سامنا نہیں کر پائے، یہ 100 کروڑ ایک سائیڈ پہ تھے اور وہ اکیلا ڈاکٹر ذاکر عبدالکریم نائک علمی مجاہد ایک طرف تھا، یہ اس کا سامنا نہیں کر پائے۔ اس نے صرف یہی واضح کیا تھا کہ کسی کتاب میں نہیں لکھا جو تم کر رہے ہو، تمہارا مذہب اس چیز کی اجازت نہیں دیتا جو تم کر رہے ہو، اور بدلے میں اسے کیا ملا؟ صرف اور صرف جھوٹ، فساد۔ آپ لوگ اگر میجر گورو کی ہر بات پر ریسرچ کریں اور ڈیٹیل میں جائیں تو آپ کو یقین ہو جائے گا یہ پاگل خانے سے نکلا ہوا کوئی شخص ہے۔ یہ وہ شخص ہے جو آنے والے وقت میں صرف گائے کے موت کو جائز نہیں سمجھتا، یہ اپنی عوام، اپنے چاہنے والوں کو سور کا موت پینے پہ آمادہ کر رہا ہے، اور اس نے کافی حد تک جائز قرار دیا ہے اپنے تمام ماننے والوں کو، پیروکاروں کو۔ اس نے کہہ دیا ہے کہ سور کا موت پینا بھی جائز ہے، اور سب سے پہلے پیا بھی اس نے خود ہے، جس کی وجہ سے یہ اس طرح کی بغیر جواز، غیر علم، ان پڑھ اور جاہلانہ گفتگو کرتا ہے۔ رہی بات علماء کی، تو علماء ہمارا الحمدللہ اثاثہ ہیں، علماء نے اسے ہر میدان میں جھوٹا ثابت کیا، اور ان دشمنوں کو، چاہے وہ اسلام دشمن ہو چاہے وہ پاکستان دشمن ہو، انہیں یہی پتا ہے کہ جب تک ہم اپنے علماء کے ساتھ کھڑے ہیں، ان کی باتوں پر عمل کرتے ہیں، تب تک یہ ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، نہ ہی اسلام کا نہ ہی پاکستان کا۔ اس لیے میجر گوبر صاحب ہمیں توڑنا چاہتے ہیں۔ میرے پاکستانی بہن بھائیوں، اپنے استادوں کی قدر کریں، اپنے علماؤں کی قدر کریں، اپنے پیروں کی قدر کریں، اپنے سادات کی قدر کریں، اپنے والدین کی قدر کریں، اپنے پیر و مرشد کی قدر کریں، اپنے پیغمبروں کی قدر کریں،
اور وحدہ لا شریک کا کلمہ پڑھتے رہے. دنیا کی کوئی طاقت نہ ہمیں ہرا پائی ہے نہ ہرا پائے گی. انشاءاللہ رب کی رسی کو جو مضبوطی سے تھامے رکھیں، رب انہیں گرنے نہیں دیتا، بھٹکنے نہیں دیتا. زمانہ دیکھے گا، میں رہوں نہ رہوں، زمانہ دیکھے گا. ہر جھوٹ بولنے والے پر اللہ کی لعنت ہو. اور میجر گوور جو سراسر جھوٹ پہ جھوٹ بولے جا رہا ہے، جو فتنوں پہ فتنے گڑے جا رہا ہے، جو صرف اور صرف فساد پھیلا رہا ہے، کیڑے پڑیں گے. کیونکہ اس نے گائے کا منہ نہیں، اس نے سور کا منہ پینا شروع کر دیا.